أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكه إني جاعل في الأرض خليفه قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم ان آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے ایک عظیم منصب کو بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا اور اس کو تمام دوسری چیزوں پر فضیلت دی اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے انسان کو اپنا نائب اور خلیفہ بنایا یعنی جو دنیا میں اللہ کے احکامات پر عمل کرے اور دوسروں اور دوسروں سے اس عمل کروائے اس کا اولین مستاق حضرات انبیاء کرام علی مسلاۃ والسلام ہیں اللہ تعالیٰ نے جب فرشتوں جب فرشتوں سے اس کا ذکر کیا تو فرشتے کہنے لگے کہ اے اللہ وہ تو زمین میں فساد مچائے گا اور خون ریزی کرے گا اب فرشتوں اس اب فرشتوں نے اس لیے کہا کہ دو وجہ ہیں ایک تو یہ ہے کہ فرشتے فرشتے انسان کے آنے سے پہلے جنات کا زمین میں بسنا دیکھ چکے تھے لہٰذا انہوں نے انسان کو جنات پر قیاس کیا اور کہا کہ جیسے جنوں نے فساد مچایا زمین میں تو شاید انسان بھی مچائے دوسری وجہ یہ ہے کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ فرشت فرشتوں کو بتا دیا گیا تھا کہ انسان انسان میں نفسیاتی خواہشات ہوں گی اور جب نفسیاتی خواہشات ہوں گی تو نفسیاتی خواہشات والا زمین میں فساد مچاتا ہے تو اس لیے فرشتوں نے یہ بات کی اللہ نے فرمایا اللہ نے فرمایا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے یعنی اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ اگر انسانوں انسانوں میں برے یعنی کافر ہوں گے تو اچھے بھی ہوں گے یعنی مسلمان بھی ہوں گے جو اللہ کے احکامات پر عمل کریں گے تو پیارے دوستوں ان آیات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بڑا مقام عطا فرمایا اللہ تعالیٰ نے انسان کو بڑی فضیلت عطا فرمائی پھر اللہ نے آدم علیہ السلام کو چند چیزوں کے نام بتائے اور وہی نام فرشتوں کو بھی بتائے لیکن جب اللہ نے معلوم کیا جب فرشتوں کو کہا کہ اے فرشتوں بتاؤں میں نے آپ کو کیا بتایا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تو کسی چیز کا علم نہیں جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو کہا تو انہوں نے تمام چیزوں کے نام بتا دیے تو اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم ہوا ان آیات سے واضح ہوتا ہے کہ انسان کی انسان کی فضیلت علم کی وجہ سے ہے انسان کے فضیلت علم کی وجہ سے ہے لہذا انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے احکامات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی،, کی اطاعت والی زندگی گزارے اور صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بندہ بن جائے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خَلِيفَةً قَالُوا اور فِيهَا کلی يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ اور جب کہا تیرے رب نے فرشتوں کو میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک نائب کہا فرشتوں نے کیا قائم کرتا ہے تم زمین میں اس کو جو فساد کرے اور خون بہائے اور ہم پڑھتے ہیں تیری خوبیاں اور یاد کرتے ہیں تیری باغ ذات کو بیس فرمایا بے شک مجھے معلوم ہے جو تم نہیں جانتے والم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على فقال هؤلاء اللہ كنتم صادقين اور سکھلا دی اللہ نے آدم کو سب چیزوں کے نام پھر سامنے کیا ان سب چیزوں کو فرشتوں کے پھر فرمایا بتاؤ مجھ کو نام ان کے اگر تم سچے ہو سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم بولے پاک ہے تو ہم کو معلوم نہیں مگر جتنا تو نے ہم کو سکھلایا بے شک تو ہی ہے اصل جاننے والا حکمت والا